अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 1 की आयत नंबर 72 से 75 तक का तर्जुमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ क़तलतुम नफ़्सन फ़द्दारअतुम फ़ीहा। और इस जब कत्ल किया तुमने नफ़्सन एक शख्स को, एक जान को, फ़द्दारअतुम बस तुम डालने लगे एक दूसरे पर, या झगड़ा किया तुमने फ़ीहा उस बारे में। वल्लाहु और अल्लाह ताला मुखरिजुन निकालने वाला था उसको, माँ जिसको कुंतुम तुम थे, तक्तुमून छुपा रहे। फ़क़ुलना पस हमने कहा, अज़रिबूहु मारो उसको, बिबाज़िहा उसका एक टुकड़ा। कज़ालिका इसी तरह, युहयिल्लाह जिंदा करता है अल्लाह ताला मौता मुर्दों को, और युरीकुम और दिखाता है तुमको, आयातिही अपनी निशानियाँ, लअल्लकुम ताकि तुम ताक़िलून समझो, अकल करो। सुम्मा फिर सख्त हो गए, क़ुलूबुकुम तुम्हारे दिल, मिम से बादी इसके बाद से, ज़ालिका इसके, फ़सहिया जैसे कि, या फ़ाहिया पस वो, कल हिजारा का जैसे, अल हिजारा पत्थर होते हैं, औ या अशद्दु सख्त, कसवा इससे भी ज़्यादा, कसवा सख्त, अशद्दु ज़्यादा, शदीद, कसवा सख्त। वाइन्ना और बेशक, मिनल हिजारती पत्थरों में से, लमा कुछ ऐसे हैं, यतफज्जरु जारी होता है, मिनहु उनसे, अनहार नहरें, यतफज्जरु जारी होती हैं या फूटती हैं, मिनहु उससे अनहार नहरें। वाइन्ना और बेशक, मिनहा उनमें से, लमा कुछ ऐसे होते हैं, यशक्ककु जो फट जाते हैं, फ़यख़रुजु पस निकलता है, मिनहु उससे, माउ पानी। वाइन्ना और बेशक, मिनहा उनमें से, लमा कुछ ऐसे हैं, यहबितु जो गिर पड़ते हैं, मिन से खशियतिल्लाह अल्लाह के डर से। वमल्लाहु और नहीं है अल्लाह ताला, बिगाफिलिन गाफिल बेखबर, अम्मा उनसे, तामलून जो तुम अमाल कर रहे हो। क्या फ़ततमाउना तुम तमा करते हो, अन के अयुमिनु कि वो ईमान ले आए, लकुम तुम पर या तुम्हारे लिए। वक़द और हालांकि, काना है, फ़रीकुन एक ग्रोह, मिनहुम उनमें से, यस्माऊना सुनता, कलाम अल्लाह अल्लाह का कलाम। सुमा फिर युहर्रिफूनहु फिर उसको बदल देते हैं, मिन से मिन बाद से, मा अक़लूहु कि उसको समझने के बाद, वहुम और वो, यालमून जानते हैं। बामुहावरा तर्जुमा। और जब तुमने एक शख्स को कत्ल कर दिया, फिर तुमने उसके बारे में झगड़ा किया, और अल्लाह इस बात को निकालने वाला था जो तुम छुपा रहे थे। तो हमने कहा कि इस पर इसका कोई टुकड़ा मारो, यानी गाय का। इस तरह अल्लाह मुर्दों को ज़िंदा करता है और तुम्हें अपनी निशानियाँ दिखाता है ताकि तुम समझो। फिर इसके बाद तुम्हारे दिल सख्त हो गए तो पत्थरों जैसे हैं, या सख्ती में इनसे भी बढ़कर हैं। और बेशक पत्थरों में से यकीनन कुछ वो हैं जिनसे नहरें फूट निकलती हैं, और बेशक यकीनन इनमें से कुछ वो हैं जो फट पड़ते हैं, बस उनसे पानी निकलता है। और बेशक इनमें से कुछ यकीनन वो हैं जो अल्लाह के डर से गिर पड़ते हैं, और अल्लाह इससे हरगिज़ गाफिल नहीं जो तुम कर रहे हो। तो क्या तुम तमा रखते हो वे को तुम्हारे लिए ईमान ले आएंगे, हालांकि यकीनन उनमें से कुछ लोग हमेशा ऐसे चले आए हैं जो अल्लाह का कलाम सुनते हैं फिर उसे बदल डालते हैं, इसके बाद कि उसे समझ चुके होते हैं और वो जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 1। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 1 की आयत नंबर 72 से 75 तक की तफसीर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व इज़ क़तलतुम नफ़्सन। इसमें एक वाक़या है, बनी इसराइल के किसी इंसान ने दूसरे को कत्ल कर दिया, और जो लोग कातिल को जानते थे उन्होंने उस पर पर्दा डाल दिया। अब वो एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाने लगे और झगड़ा शुरू हो गया। तो अल्लाह ताला ने ज़िबा शुदा गाय, जो हमने पीछे पढ़ा है ना, जो गाय ज़िबा की गई थी, अल्लाह ने हुक्म दिया कि जो गाय ज़िबा की गई है उसका कोई हिस्सा ले लिया जाए, गोश्त का कोई टुकड़ा,
جو مقتول ہے اس کو مارا جائے، جس سے یعنی اس کے جسم کے ساتھ لگایا جائے، جس سے وہ زندہ ہو جائے گا اور قاتل کی نشاندہی کر دے گا۔ اور اس نے ایسے ہی بتایا، تو اس نے بتا دیا کہ فلاں نے مجھے مارا ہے۔ تفسیر میں بھی اس کی ملتی ہے وضاحت۔ تفسیر ملتی ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک مالدار شخص کو اس کے بھتیجے نے قتل کر دیا تاکہ اس کے مال کا وارث بن جائے، پھر رات کو لاش اٹھا کر کسی دوسرے انسان کے دروازے پر ڈال دی، صبح پھر اسی انسان پر قتل کا دعویٰ کر دیا۔ بہرحال تو اس طرح دونوں طرف سے ہتھیار نکل آئے، لڑائی ہونے والی تھی کہ بعض لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، بالآخر انہوں نے ایسے طریقہ بتایا، تو اس نے زندہ ہو کر بتا دیا، دوبارہ مر گیا وہ انسان۔ تو اللہ نے بتایا کذالک یحیی اللہ موتا، اس سے صاف ظاہر ہے کہ گائے کا ٹکڑا مارنے سے وہ مقتول زندہ ہو گیا۔ فرمایا اسی طرح اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ کرتا ہے، یعنی یہ واقعہ قیامت کے دن مردوں کو زندہ کرنے کی ایک دلیل ہے۔ آیت نمبر 74، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثم قست قلوبکم من بعد ذلک فہی کالحجارہ، یعنی انسان کے دل کا حال ہے کہ اس میں انسان کے دل جو ہیں، مختلف انسانوں کے دل اللہ تعالیٰ کی آیات سے متاثر ہوتے ہیں، اللہ نے ان میں صلاحیت رکھی ہوتی ہے، مگر جب مختلف اسباب کی وجہ سے ان لوگوں میں وہ صلاحیت نہیں رہتی تو اثر قبول نہیں کرتے، تو اللہ تعالیٰ نے اسے پتھر سے تشبیہ دی ہے۔ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو ڈانٹا ہے کہ عجیب کم وقت قوم ہو کہ مردے کا جی اٹھنا تک تو تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا، مگر پھر بھی تم اپنے کفر اور سرکشی پر لگے رہے، ڈٹے رہے، تمہارے دل نرم ہونے کے بجائے سخت ہو گئے، جیسے پتھر ہوتا ہے بلکہ اس سے بھی زیادہ سخت۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اہل کتاب سا رویہ اختیار کرنے سے منع فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کے نافرمان لوگوں کے دلوں کی سختی کو پتھروں کی سختی سے تشبیہ دینے کے بعد پتھروں کا شکوہ دور فرما دیا، فرمایا کہ پتھروں کا شکوہ دور فرمایا، پتھروں نے جو ہے فرمایا کہ پتھروں کا کیا کہنا ہے، پتھروں نے کہا پروردگار ہم سخت ہیں مگر اتنے بھی نہیں سخت نہیں ہیں کہ ان ظالموں سے ہمیں تشبیہ دی جائے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے پتھروں کی نرمی بیان کرنے کے لیے 3 قسمیں بیان فرمائیں۔ اللہ کے ڈر سے اس کا تعلق پتھروں کی 3 قسموں سے ہے۔ پتہ چلا کہ پتھروں سے نہروں کا پھوٹ نکلنا، ان کا پھٹ جانا، ان سے پانی نکلنا، اللہ کے خوف سے گر پڑنا۔ اگر کوئی کہے کہ پتھر تو بے جان چیز ہیں، وہ کیسے ڈرتے ہیں؟ تو جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عقل والی مخلوق کے علاوہ ان میں بھی باقی ہر چیز میں بھی فہم اور شعور رکھا ہے جس کی وہ حقیقت جانتا ہے۔ اس کے لیے ہم دلیل لے لیں گے، مثلا اللہ کے نبی علیہ السلام کی حدیث میں سے ایک حدیث میں آپ کو سناؤں گی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، احد ایسا پہاڑ ہے جو ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا میں مکہ میں ایک پتھر کو پہچانتا ہوں جو مجھے 22 سے پہلے سلام کیا کرتا تھا۔ اس کے علاوہ اور بھی ہم نے ایسی ملتی ہیں دلیلیں، جیسے کھجور کے تنے کا اونچی آواز سے رونے کا واقعہ بھی صحیح حدیث میں ملتا ہے۔ بہرحال آیت نمبر 75، افتطمعون ان یؤمنوا لکم، یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ مسلمانوں سے مخاطب ہے کہ یہودیوں سے ایمان لانے کی توقع کرنا غلط بات ہے، ممکن نہیں ہے۔ ان کے پہلے بزرگ یہ ہیں کہ وہ جان بوجھ کر اللہ کے کلام یعنی تورات میں رد و بدل کرتے تھے، ہر قسم کی لفظی بھی کرتے تھے، معنوی بھی کرتے تھے۔ انہوں نے تورات کے الفاظ بھی بدل دیے، معنی بھی بدل دیے، اور موجودہ یہودیوں نے تورات کی آیتوں کو بدل ڈالا، ان آیتوں کو جن میں اللہ کے نبی علیہ السلام کے اوصاف کا ذکر تھا، اور اپنے دل سے حرام کو حلال اور حلال کو حرام ٹھہرا لیا۔ آج کل ہمارے بھی جو باطل علماء ہیں وہ بھی اپنے پاس سے غلط مسائل کو درست ثابت کرنے کے لیے ایسے ہی فضول حوالے جو قرآن حدیث کے علاوہ اور جگہوں سے تراشتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔